دنیا کا مت سنا مجھے قصہ نیا نیا آپ کو بول دینا ہے نیا نیا دنیا دنیا کا مت سنا مجھے قصہ نیا نیا بے شک کہ دنیا کا مت سنا مجھے قصہ نیا نیا سبحان اللہ سبحان دنیا کا مت سنا مجھے قصہ نیا چھیڑا ہے میں نے نعت کا مصرا نیا واہ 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 سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت نظام مصطفیٰ کانفرنس مداح رسول انعام سبحان اللہ سبحان اور حبیب اللہ فیضی جیسے جیسے آگے بڑھتا جائے گا شیر اچھا آتا جائے گا نیا پن کا احساس اور ہوگا کہ بہرے طواف تم بدے خضرا کے آس پاس طواف تم بدے خضرا کے آس پاس علماء بیٹھے ہیں مجھے امید ہے کہ بہت نوازیں گے کہ بہرے طواف تم بدے خضرا کے آس پاس بہرے توا گم بد خزرا کے آس پاس آتا ہے روز روز فرشتہ نیا نیا واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوب بہت خوب سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوب سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوب کہ آتا ہے روز روز فرشتہ نیا نیا سبحان اللہ سبحان اللہ نیا نیا آتا ہے روز روز سبحان اللہ فرشتہ نیا نیا اور نہلا کے حنزلہ کو بابا بابا نہلا کے حنزلہ کو فرشتوں نے یہ کہا جنت کو جا رہا ہے یہ دولہا رسالت نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت فیضان حضور مفتی اعظم ہند نظام مصطفیٰ کانفرنس علماء اہل سنت سبحان اللہ ایک اور شعر محبتوں کے ساتھ میں آپ تک پہنچاتا ہوں بول دیں سبحان اللہ سبحان اللہ کہ دنیا میں جتنے شہر سب ہو گئے قدیم بے شک واہ کہ دنیا میں جتنے شہر واہ واہ بہت سب ہو گئے قدیم مکہ نیا نیا ہے مدینہ نیا نیا
سبحان الله الله يا رسول الله يا رسول الله يا غوث بہت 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 واہ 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 زندہ باد زندہ باد ماشاءاللہ واہ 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 کیا انداز ہے نیا نیا اڑیسہ میں تھوڑا تھوڑی دیر یا پیچھے چلے جاؤں اڑیسہ میں لوگ کہتے ہیں نیا پڑھیے اس کلام کو میں نے پڑھا اور یہ پڑھا کہ سنیے نیا اتنا نیا ہو گیا کہ نہیں بولا آپ نیا اب ایک شعر مسجد میں کھانے پینے کو تبلیغ کہہ دیا مسجد میں کھانے پینے کو تبلیغ کہہ دیا مسجد میں کھانے پینے کو مسجد میں کھانے پینے کو تبلیغ کہہ دیا نزدیک کہاں سے لا یا طریقہ نیا نیا بہت خوب بہت خوب واہ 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 سبحان اللہ واہ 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 طریقہ نیا نیا بہت مقرر نیا وہی لاتا ہے اور ہم کو کہتا ہے کہ نیا تم لاتے ہو سبحان اللہ سبحان اللہ مسجد میں کھانے پینے کو تبلیغ کہہ دیا مسجد میں کھانے پینے کو تبلیغ کہہ دیا نجدی کہاں سے لا یا طریقہ نیا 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 نجدی کہاں سے لا یا طریقہ نیا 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 نجدی کہاں سبحان سیلا یا طریقہ نیا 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 اب جو شعر حبیب اللہ فیضی پڑھ رہا ہے مجھے امید ہے کہ نعرہ تو لگ ہی رہا ہے اور اس شعر پہ نعرہ لگ جائے گا کیونکہ شعر بہت اچھا ہے دائی حلیمہ کون سا بچا ہے تیرے گھر کہ دائی حلیمہ کون سا رہا ہے روز کرشما آیا سبحان اللہ واہ اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد اعلی حضرت اعلی اعلی حضرت اعلی تاج الشریعت تاج الشریعت سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ بہت یا رسول یا رسول سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ایک اور شعر عطا ہو لگتا ہے آ گیا ہے مہینہ
لگتا ہے آ گیا ہے مہینہ حضور لگتا ہے آ گیا ہے مہینہ حضور لگنے لگا ہے شہر میں جھنڈا مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت فیضان خواجہ غریب نواز فیضان حضور صابر پاک فیضان حضور مخدوم سمنہ فیضان حضور مفتی اعظم ہند فیضان اولیاء کرام نظام مصطفیٰ کانفرنس سبحان اللہ سبحان اللہ بہت لگنے لگا ہے سبحان اللہ سر میں جھنڈا نیا نیا لگنے لگا ہے شہر میں جھنڈا نیا نیا ایک اور شعر نیا تیرہ سو سال ہو گئے تعمیر کو مگر اللہ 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 کہ تیرہ سو سال ہو گئے دکھتا ہے ابھی گنبد خضرا آیا سبحان اللہ سبحان اللہ بہت بہت سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ دکھتا ہے ابھی گنبد خضرا آیا نیا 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 دکھتا خزرانہ نیا نیا سبحان اللہ دکھتا ہے ابھی گنبد خضرا نیا نیا دکھتا ہے ابھی گنبد خضرا نیا چھیڑا ہے میں نے نعت کا مصرع نیا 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 چھیڑا ہے میں نے نعت کا مصرع